جماعت پنجم مضمون اردو ڈاکٹر رادھا کرشنن سبق نمبر 10 ڈاکٹر رادھا کرشنن اس سبق کے مصنف ہے ڈاکٹر محمد اسد اللہ جن کی پیدائش 16 جون 1958 عیسوی میں ہوئی ڈاکٹر محمد اسد اللہ وروڑ ضلع امراوتی میں پیدا ہوئے ناگپور میں رہتے ہیں اور درس و تدریس سے وابستہ ہیں وہ انشائیہ نگار اور مترجم ہیں ان کی بہت سی کتابیں شائع ہو چکی ہیں 5 ستمبر کو ہر سال یوم اساتذہ منایا جاتا ہے اصل میں یہ تاریخ ڈاکٹر رادھا کرشنن کی تاریخ پیدائش ہے جو ہمارے ملک کے دوسرے صدر جمہوریہ ہوئے ہیں اس سبق میں ان کی زندگی کے حالات کو دلچسپ انداز میں بیان کیا گیا ہے 5 ستمبر 1888 عیسوی کو مدراس چینئی کے ایک برہمن خاندان میں ایک لڑکا پیدا ہوا اس کی والدہ کا نام ترومتی سیتا اور والد کا نام ویرا سوامی تھا ماں باپ نے اس بچے کا نام رادھا کرشنن رکھا بڑے ہو کر رادھا کرشنن ایک عظیم فلسفی اور ماہر تعلیم کے طور پر مشہور ہوئے آگے چل کر وہ ملک کے صدر بھی بنے ابتدائی تعلیم مکمل کرنے کے بعد رادھا کرشنن کو مشن اسکول میں داخل کیا گیا اپنی ذہانت کے سبب وہ امتحان میں اچھے نمبرات حاصل کر لیا کرتے تھے انہوں نے اعلیٰ تعلیم ویلور اور چنئی کے کالجوں میں مکمل کی 1908 عیسوی میں فلسفے میں ایم اے کا امتحان پاس کر کے وہ پریسیڈنسی کالج چنئی میں پروفیسر بن گئے اپنی قابلیت سادہ مجازی اور ملنساری سے وہ طلبہ کے دل جیت لیتے تھے جب ان کا تبادلہ میسور سے کلکتہ ہوا تو الوداع کہنے کے لیے طلبہ نے انہیں ایک رتھ پر سوار کیا اور اسے کھینچتے ہوئے ریلوے اسٹیشن تک لے گئے ڈاکٹر رادھا کرشنن اپنے شاگردوں کی اس عقیدت اور محبت سے بہت متاثر ہوئے ڈاکٹر رادھا کرشنن ایک کامیاب مدرس تھے اور مصنف بھی ان کی تصانیف اور مرتب کی ہوئی کتابوں کی تعداد 150 سے زیادہ ہے طالب علمی کے زمانے میں ویدوں کی تعلیمات سے متعلق انہوں نے ایک کتاب لکھی اس وقت وہ صرف 20 برس کے تھے ان کی یہ کتاب بہت مشہور ہوئی جسے پڑھ کر رادھا کرشنن کے پروفیسر نے انہیں ایک سند دی تھی یہ ان کے لیے بڑا اعزاز تھا ان کی ایک اور کتاب انڈین فلسفی دنیا بھر میں مشہور ہوئی اسی بنیاد پر انہیں آکسفورڈ یونیورسٹی میں مدعو کیا گیا اپنی تعلیمی لیاقت کی وجہ سے 1952 عیسوی میں وہ اس یونیورسٹی کے اعزازی فیلو بنائے گئے وہ پہلے ہندوستانی تھے جنہیں یہ اعزاز حاصل ہوا ڈاکٹر رادھا کرشنن ایک جادو بیان مقرر تھے وہ کئی زبانیں جانتے تھے فلسفے اور دیگر علوم پر ان کی گہری نظر تھی انگریزی میں روانی کے ساتھ تقریر کی صلاحیت کے سبب برٹش اکیڈمی نے انہیں تقریر کی دعوت دی حکومت ہند کی جانب سے انہیں 1954 عیسوی میں ہندوستان کے سب سے بڑے اعزاز بھارت رتن سے سرفراز کیا گیا ان کی علمی صلاحیتوں کے اعتراف میں دنیا کی 17 یونیورسٹیوں نے انہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا ڈاکٹر رادھا کرشنن نے اپنی ساری زندگی علمی خدمات کے لیے وقف کر دی انہیں اپنے پیشے پر بڑا ناز تھا وہ فخر سے کہا کرتے میں ایک مدرس ہوں ان کی خواہش تھی کہ وہ ان کی پیدائش کے دن کو یوم اساتذہ کے طور پر منایا جائے ان کی اس خواہش کے احترام میں ہمارے ملک میں 5 ستمبر 1962 عیسوی سے یوم اساتذہ منایا جاتا ہے اس موقع پر مرکزی اور ریاستی حکومتیں مثالی مدرسین کا انتخاب کرتی ہیں اور انہیں انعامات سے نوازتی ہیں پنڈت جواہر لال نہرو نے رادھا کرشنن کی تعلیمی لیاقت اور اعلیٰ قابلیت کے پیش نظر انہیں روس کا سفیر مقرر کیا تھا جب وہ روس پہنچے تو وہاں کے صدر اسٹالن خود ان سے ملاقات کے لیے آئے اسٹالن
ڈاکٹر رادھا کرشنن کی شخصیت سے بہت متاثر تھے۔ ایک مرتبہ اپنے ملک روس کی ترقی کو فخر سے بیان کرتے ہوئے اسٹالن نے ان سے کہا تھا، سائنس کی ترقی کی بنیاد پر ہمارا ملک آپ کو یہ سکھا سکتا ہے کہ مچھلیوں کی طرح سمندر میں کیسے تیرا جائے اور پرندوں کی طرح آسمان میں کیسے اڑا جائے۔ رادھا کرشنن نے جواب دیا، اور ہمارا ملک آپ کو یہ سکھا سکتا ہے کہ انسانوں کی طرح زمین پر کیسے چلا جائے۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن روس سے رخصت ہونے لگے تو صدر اسٹالن رات کے 1 بجے ان سے ملنے آئے۔ روس کے تمام افسر اور عوام اسٹالن سے ہمیشہ خوف زدہ رہتے تھے اور ہمیشہ ان سے دور رہنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ اس ملاقات کے دوران ڈاکٹر رادھا کرشنن نے بڑی شفقت اور محبت سے اسٹالن کے سر پر ہاتھ پھیرا اور پیٹ کو تھپتھپایا تو ان کی زبان پر بے ساختہ یہ الفاظ آئے، آپ پہلے شخص ہیں جو میرے ساتھ ایک انسان کا برتاؤ کر رہے ہیں اور مجھے کوئی بھوت یا ظالم نہیں سمجھ رہے ہیں۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن آزاد ہندوستان کے نائب صدر کے عہدے پر 2 بار منتخب ہوئے۔ سن 1962 میں انہیں ملک کا صدر بنایا گیا۔ صدارت کے عہدے کی مدت پوری ہونے کے بعد وہ مستقل طور پر چنئی میں رہنے لگے تھے۔ 17 اپریل سن 1975 کو دل کی حرکت بند ہو جانے سے ان کا انتقال ہو گیا۔ اپنے علم، قابلیت اور خدمات سے ساری دنیا کو متاثر کرنے والی اس شخصیت کے کارنامے یقیناً ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے۔ شکریہ پیارے بچوں، اگلے ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی۔